दादू प्लीज आप ही मेरा यकीन करें, ये लड़की बिल्कुल झूठ बोल रही है। इसकी सारी बातों में सच्चाई की रमक तक नहीं है। ये सरातापा फ्रेब है। ये आप सबकी आंखों में धूल झोंक कर न जाने अपने कौन से अज़ाइम लेकर इस घर में दाखिल हुई है। आप प्लीज इसकी किसी भी बात पर ध्यान न दें। हमजा इंतहाई मल्तीजाना अंदाज और टूटे हुए लहजे में बोलता बहुत बिखरा बिखरा सा लगा। एक पल को कंदील के दिल में निदामत का एहसास उजागर हुआ, मगर दूसरे ही पल वो सर झटक कर दादू की तरफ मुतवज्जा हो गई, जिनके चेहरे पर बेचैनी और उद्राप के साथ साथ दुखी लकीरें भी खिंची हुई थीं। देखो लड़की, ये तुम यहाँ जो फिल्मी सीन अदा करने आई हो ना, तो यहाँ तुम्हारा ये खोखला ड्रामा नहीं चलेगा। तुमसे शादी का वादा करना तो दरकरार तुमको आज तक देखा भी नहीं है। लगता है तुम बहुत ज़्यादा अफसाने पढ़ती हो और फिल्में देखती हो। जब भी ये सब कुछ करने यहाँ चली आई, मगर तुम्हारे इस बचपने से मैं अपने डैडी और दादू की निगाहों में मशकूक हो गया हूँ। तुम इन्हें सच सच क्यों नहीं बता देती कि हम तो एक दूसरे को जानते तक नहीं। हमजा अपने बाप और दादू की निगाहों में शकूक और उलझन की परछाइयां देखकर अंदर से बुरी तरह ढह गया। इसे इस लड़की पर बेतहाशा गुस्सा आ रहा था जो इस तूफान इसकी जिंदगी में ले आई थी, जिसे इसने बेसुकुनी और दराब के समंदर में धकेल दिया था और खुद बड़े मजे से किनारे पर खड़ी इसकी बेबसी और दराब का तमाशा देख रही थी। हमजा ने अपने जहन पर बहुत जोर डाला कि शायद उसने इस लड़की को कभी देखा हो, कभी से मुलाकात की हो, मगर इसे कुछ याद नहीं आ रहा था। अलबत्ता चेहरा ऐसा लग रहा था कि एक बार निगाहों से जरूर गुजरा है, मगर कहाँ, ये इसकी याददाश्त की स्क्रीन पर बिल्कुल जाहिर नहीं हो रहा था। लड़की, अगर हमजा ने तुमसे शादी के वादे किए थे तो कोई सबूत या गवाह है तुम्हारे पास? अब्बुल हसन साहब के सवाल पर कंदील ने बड़े इत्मीनान से इनकी जानिब देखा। माफ़ कीजिएगा अंकल, अगर मुझे ज़रा भी हमजा पर शक होता कि इसकी बातें झूठ और फ़रेब पर मनबी हैं, इसकी मोहब्बत में से एक धोखा है, ऐसा कच्चा ख्वाब है जो आँख खुल जाने से टूट जाता है, तो यकीनन मैं कोई गवाह बनाने का सोचती या कोई सबूत अपने पास रखती। मगर इतना कहकर वो ज़रा खामोश हुई तो हमजा ने तेज में बल खाकर इस लड़की को खा जाने वाली निगाहों से देखा, जो इस पर सरासर झूठा इल्ज़ाम लगा रही थी। मेरे पास मेरी सच्चाई का कोई सबूत नहीं है। आप चाहे तो मेरी बात पर यकीन करें या ना करें, मगर हमजा हसन की शादी सिर्फ मुझसे होगी, और अगर ऐसा ना हुआ तो मैं अपनी जान दे दूंगी और मेरे खून के जिम्मेदार आप सब होंगे। ये कहकर कंदील बड़े सुकून से उठी और अपना पर्स बाजू पर लटकाकर इसने कमरे के दरवाजे की जानिब कदम बढ़ा दिए। ये क्या बकवास है? तुम झूठी हो। अगर तुम्हें मरने का शौक है तो मर जाओ, हमारे पीछे क्यों पड़ गई हो? तुम ये बात अच्छी तरह से जानती हो कि हम एक दूसरे को जानते तक नहीं। कंदील को दरवाजे की जानिब बढ़ता देखकर हमजा इंतहाई मुश्तिल होकर उसकी जानिब लपकाता और उसका बाजू पकड़कर अपनी जानिब मोड़ा। हमजा हसन को इस पल बेबस और बेकरार परेशान देखकर कंदील को बहुत सुकून मिल रहा था। हमजा, इस लड़की से इस तरह बात मत करो, अब्बुल हसन साहब ने हमजा से इसके इक़दाम पर इंतहाई नागवारी से कहा तो हमजा ने कंदील का बाजू छोड़ दिया। देखो बच्ची, हमजा की मंगनी तो 5 साल पहले ही इसके चचा की बेटी से हो गई थी। रामीन और हमजा एक दूसरे को पसंद करते हैं। आखिर तुम क्यों इनकी खुशियों के आशियाने को भस्म करने चली आई हो? दादू ने बड़ी लजात से कंदील से कहा तो इसने एक नज़र दादू के नूरानी और झुर्रियों जुदा चेहरे पर डाली, जो इस पल अपने पोते की ज़िंदगी के बर्बाद होने के डर से जर्द हो रहा था। आपका बेटा जो मेरे अरमानों और आरज़ुओं के बाग पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगाकर खासकार करने की कोशिश कर रहा है, वो कुछ नहीं। आपको अपनी पोती की खुशियों का ख्याल है। मैं आपकी पोती ना सही, मगर इसकी तरह इंसान तो हूँ। मेरे दिल में भी ख्वाहिश, जज्बात, एहसासात हैं जो सिर्फ हमजा हसन की ज़ात से मुंसलिक हैं। आप बताइए, मैं कहाँ जाऊँ? कंदील ने इंतहाई जज्बाती अंदाज में कहा तो दादू और अब्बुल हसन साहब चुप के चुप रह गए, जबकि हमजा ने मारे बेबसी के अपने सर के बाल नोच डाले। मैं तुम्हें शूट कर डालूंगा मक्कार लड़की। अपनी चपड़ी चुपड़ी बातों से तुम मेरे डैडी और दादू को शीशे में उतारने की कोशिश कर रही हो। तुम कौन हो? यहाँ किस इरादे की तकमील के लिए आई हो? तुम्हारे पीछे और कौन लोग हैं ये सब तो मैं नहीं जानता, मगर मुझे इतना ज़रूर मालूम है कि तुम एक फराडिया 420 और बेगैरत लड़की हो, जो शायद थोड़े से रुपयों के अवध हमारी ज़िंदगियों का सुकून लूटने चली आई हो। मगर तुम जो कोई भी हो, याद रखना कि हमजा हसन तुम्हें तुम्हारे गिनाने अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होने देगा। हमजा का पैमाना लबरेज हो चुका था। वो कंदील की बातें सुनकर बुरी तरह फट पड़ा था और इंतहाई सख्त लहजे में कहकर वो कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया था। कंदील ने दादो और अब्बुल हसन साहब की जानिब देखा, जो हमजा के इस रद्द-ए-अमल पर मुतफक्किर और परेशान बैठे अपनी अपनी सोच में गलता थे। ठीक है, मैं फिर आऊँगी, ये कहकर कंदील भी कमरे से बाहर निकल गई। रामीन मुसलसल बुरी तरह से रो रही थी और हमजा इसके सामने बेबसी से बैठा बस यही सोचे जा रहा था कि इस लड़की को कैसे खामोश कराए, जो इसकी ज़ेद का नवान थी, दिल की धड़कन थी, इसकी सांसों में बसती थी। इसे रह रहकर कंदील नामी लड़की पर ताव आ रहा था, जो खजूर की तरह आसमान से टपकी थी, जिसे वो जानता तक नहीं था। और बड़े इत्मीनान से वो परस झुलाती इनके घर धमकी और मज़े से घर के तमाम मकीनों के सर पर बिलास कर गई कि हमजा ने इससे शादी के दो पैमा किए हैं।
ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھائی ہیں۔ جہاں اس سچویشن سے حمزہ کے گھر والے پریشان تھے، وہاں رامین اس کی متاحت کے گھر والے بھی، جو آواز بھاگتا تھے، جو حمزہ کی چچا زاد ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے منگیتر بھی تھی، اور عنقریب وہ اتنے طویل انتظار کے بعد رشتہ ازواج میں منسلک ہونے ہی والے تھے کہ یہ دھماکہ ہو گیا تھا۔ رامین، تم کیوں رو رو کر خود کو ہلکان کر رہی ہو؟ تمہارے یہ آنسو میرے دل پر گر رہے ہیں، پلیز خاموش ہو جاؤ۔ کیا تمہیں اپنے حمزہ پر بھروسہ نہیں ہے؟ وہ لڑکی سراسر جھوٹی ہے، فراڈ ہے، نہ جانے کس مقصد کے تحت اس نے یہ گھناؤنی سازش میرے خلاف کی ہے۔ حمزہ رامین کے رونے سے زچ ہو کر بولا تو رامین دوپٹے کے پلو سے اپنی سرخ ناک رگڑ کر بے مشکل گویا ہوئی، حمزہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ فلمی سچویشن میرے ساتھ ہو جائے گی۔ مجھے تم پر بھروسہ ہے، مگر وہ لڑکی کیوں تمہیں بدنام کرنے پر تلی ہوئی ہے؟ آخر کوئی تو وجہ ہوگی، یہی تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ وہ لڑکی میری زندگی برباد کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ حمزہ نے دائیں ہاتھ کا مکہ بنا کر بائیں ہاتھ پر مارتے ہوئے لچ کر کہا، میں نے اپنے ذہن پر بہت زور دیا کہ یہ لڑکی کون ہو سکتی ہے، میں اسے پہلے ملا بھی ہوں یا نہیں، مگر مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا۔ البتہ چہرہ میں نے کہیں دیکھا ضرور ہے، کہاں یہ مجھے یاد نہیں۔ حمزہ خدا کے واسطے تم اس مسئلے کو جلد سے جلد حل کرو، پپا اس بات سے بہت ڈسٹرب ہیں۔ رامین روتی ہوئی آواز میں بولی، میں کوشش تو کر رہا ہوں نا، تم پلیز یہ رونا تو بند کرو، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، بس مجھ پر بھروسہ رکھو، انشاءاللہ میں جلد از جلد اس لڑکی کی حقیقت تک پہنچ جاؤں گا۔ حمزہ رامین کو دلاسا دیتے ہوئے بولا، جبکہ ذہن اس وقت بری طرح الجھا ہوا تھا۔ سر، آپ کی فیانسی آپ سے ملنے آئی ہیں۔ وہ ایک میٹنگ میں مصروف تھا جو پیون نے اندر آ کر اطلاع دی۔ پیون کی بات سن کر وہ وہاں بیٹھے ڈاکٹر نے حمزہ کو معائنہ خیز نگاہوں سے دیکھا۔ حمزہ تھوڑا خفیف ہو گیا، وہ پچھلے ماہ نیور سرجن کی ڈگری لے کر آیا تھا، اور خوش قسمتی سے پاکستان آتے ہی اسے ایک مشہور اسپتال میں جاب کی آفر آ گئی تھی، جو اس نے فوراً قبول کر لی تھی۔ اس وقت ڈاکٹرز کی میٹنگ جاری تھی کہ اسے رامین پر بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ بھلا اسپتال میں ملنے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ حمزہ دل ہی دل میں خود سے بولا، پھر ڈاکٹر کی نگاہوں سے کترا کر چپراسی سے مخاطب ہوا، ان سے کہو تھوڑی دیر باہر انتظار کریں، میں فارغ ہو کر ان سے ملتا ہوں۔ یہ سن کر وہ چلا گیا۔ حمزہ ایک بار پھر ڈاکٹر کی جانب متوجہ ہو گیا۔ جی ڈاکٹر احتشام، آپ کیا کہہ رہے تھے؟ نوک کی آواز کے ساتھ ہی پیون کا چہرہ پھر دوبارہ دروازے سے نمودار ہوا۔ وہ کہہ رہی ہیں مجھے ابھی اور اسی وقت آپ سے ملنا ہے، آپ فوراً باہر آئیے۔ حمزہ کو آج پہلی بار رامین پر بے تحاشا طیش آیا۔ اس اسپتال میں اس کی نئی جاب لگی تھی اور رامین اس کی ریپوٹیشن مٹی ملانے پر تلی ہوئی تھی۔ میرے خیال میں ڈاکٹر حمزہ، آپ اپنی فیانسی سے جا کر مل لیجیے، لگتا ہے انہیں بہت ایمرجنسی ہے۔ سینئر ڈاکٹر مشتاق سپاٹ لہجے میں بولے تو حمزہ بری طرح شرمندہ ہو گیا۔ جی ڈاکٹر مشتاق، ایکسکیوز می، میں بس ابھی آتا ہوں، حمزہ خفیف سے بولا اور تیز قدموں سے دروازے کے باہر آ گیا۔ کہاں ہیں وہ محترمہ؟ حمزہ نے پیون سے پھاڑ کھا جانے والے انداز میں سوال کیا۔ وہ ویٹنگ روم میں ہیں، پیون منمنا کر بولا تو حمزہ رامین کی خبر لینے کی غرض سے ویٹنگ روم کی جانب آ گیا، اور جو ہی دروازہ کھولا وہ کرنٹ کھا کر اپنی جگہ جم کر رہ گیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں آنے کی اور اپنے آپ کو میری فیانسی بنانے کی؟ رامین کی جگہ قندیل کو دیکھ کر حمزہ بھونچا رہ گیا، پھر انتہائی دقت سے اپنے آپ کو بولنے پر آمادہ کیا، کیوں؟ یہاں آنے کے لیے ہمت کی کیا ضرورت ہے؟ اور جہاں تک بات ہے آپ کی فیانسی بننے کی، تو کچھ ہی عرصے میں ہماری شادی تو ہونے والی ہے نا۔ قندیل کندھے اچکا کر انتہائی اطمینان سے بولی، اور اس کا یہ سکون حمزہ کو آگ لگا گیا۔ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری یہ گھٹیا پلاننگ، کیا تم اس طرح کے اوچے کنڈوں سے مجھے حاصل کر لو گی؟ حمزہ بری طرح سلک کر چلا کر بولا، پھر مان خیال آیا کہ وہ اس وقت اسپتال میں کھڑا ہے، تو آواز نیچی کر کے مگر گرا کر اس کے قریب آ کر بولا، میں تمہارا گلا دبا دوں گا بے شرم لڑکی، تمہیں اپنی عزت کا پاس ہے نہ خیال، مگر میں تمہاری یہ بے غیرتی افورڈ نہیں کر سکتا۔ تمہاری خیریت اسی میں ہے کہ تم چپ چاپ اپنی اس منحوس صورت کو لے کر چلی جاؤ، اور دوبارہ بھول کر بھی میری زندگی میں دخل اندازی کرنے کی کوشش مت کرنا، بے شرم لڑکی۔ قندیل تنزیہ مسکرا کر انتزاعیہ انداز میں بولی، پھر انتہائی عجیب نظروں سے حمزہ کی آنکھوں میں جھانک کر گویا ہوئی، بے شرم لڑکی، مجھے تم نے بنایا حمزہ حسن، سنا تم نے؟ آج جو میں بے غیرتی کا لبادہ اوڑھے تمہارے سامنے کھڑی ہوں نا، تو اس کی ذمہ دار صرف اور صرف تم ہو، سمجھے تم؟ میں؟ حمزہ نے حیرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھتے دیکھا، پھر کچھ سوچ کر بولا، دیکھو ہو سکتا ہے کہ تمہیں کوئی غلط فہمی ہو گئی ہو، میری تو آج تک کسی لڑکی سے دوستی تک نہیں رہی، میں نے جب سے شعور سنبھالا ہے رامین کی محبت کی خوشبو کو اپنے آس پاس محسوس کیا ہے، تم یقیناً کسی بڑی غلط فہمی کا شکار ہو۔ مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی ہے حمزہ حسن، خیر میں پھر آؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ بڑے سکون سے اس کے قریب سے نکل کر چلی گئی، اور حمزہ بے بس کھڑا پیچو تاب کھا کر رہ گیا۔
کیا یہ کیا کہہ رہے ہو حمزہ؟ اس لڑکی نے تو حد ہی کر دی، تمہارے اسپتال تک پہنچ گئی۔ پلیز تم کچھ کرو، اس لڑکی سے جان چھڑاؤ، میرا تو ایک ایک پل جیسے سولی پر لٹکا ہوا ہے۔ رامین کو جب حمزہ نے بتایا کہ قندیل اس کے اسپتال پہنچ گئی تو وہ بری طرح پریشان ہو گئی۔ حمزہ جانتا تھا کہ رامین اس بات سے کافی ٹینس ہو جائے گی، مگر وہ خود اتنا پریشان ہو رہا تھا کہ رامین سے چھپا نہیں پایا۔ وہ میری شرافت کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہے، مگر اب لگتا ہے کہ اسے اسی کی زبان میں بات کرنا پڑے گی۔ حمزہ کچھ سوچ کر بولا تو رامین تیزی سے بولی، حمزہ تم اس کے ساتھ کوئی غیر اخلاقی حرکت نہیں کرو گے، سمجھے؟ اوہ یار، رامین وہ لڑکی بے حیا ہے مگر میں نہیں ہوں، میں اپنے خاندان کے ناموس اور وقار پر آنچ تک نہیں آنے دوں گا، حمزہ مضبوط آواز میں بولا۔ پھر رامین سے استفسار کیا، اچھا یہ بتاؤ شایان کب بزنس ٹور سے واپس آ رہا ہے؟ 15 دن بعد، رامین مختصراً بولی۔ ٹھیک ہے، پھر شایان سے مشورہ کر کے ہی میں کچھ کرتا ہوں، بس تم ہمت و حوصلے سے کام لو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ ایک بار پھر رامین کو دلاسا دیتے ہوئے بولا تو رامین محض سر ہلا کر رہ گئی۔ ایئرپورٹ کے لاؤنج میں رامین اور حمزہ انتہائی بے قراری سے بار بار دروازے کی جانب دیکھ رہے تھے۔ بالآخر شایان کا چہرہ نمودار ہوا تو دونوں کی جان میں جان آئی۔ شایان نے انہیں دیکھ کر دور سے ہاتھ ہلایا، جب وہ قریب آیا تو حمزہ شایان کے بازو پکڑ کر دانت پیس کر بولا، ارے واہ، کتنی دیر سے ہم تمہارا انتظار کر رہے ہیں، تم مزے سے خرما خرما ٹہلتے ہوئے آ رہے ہو۔ شایان حمزہ کی بے چینی اور رامین کا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر حیرت سے بولا، بھیا۔ رامین گلوگیر آواز میں صرف اتنا ہی کہہ سکی، رامی جانو کیا ہوا؟ اپنی عزیز جان بہن کو اداس دیکھ کر شایان کے ہاتھ پیر ہی پھول گئے۔ پلیز رامین، خود پر کنٹرول کرو، دیکھو لوگ سب ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ حمزہ اپنے اطراف میں کھڑے لوگوں کو دیکھ کر بولا جو اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے، شایان تم گاڑی میں آؤ، میں تمہیں پوری تفصیل بتاتا ہوں۔ ہاں چلو۔ شایان فکر مندی سے رامین کو اپنے ساتھ لگائے ایئرپورٹ سے باہر آ گیا۔ اچھا تو یہ معاملہ ہے، بات تو واقعی کافی گمبھیر ہے اور سنگین بھی۔ گاڑی میں حمزہ اور رامین نے جب تمام قصہ شایان کے گوشے گزار کیا تو وہ بھی بری طرح الجھ گیا۔ حمزہ، آخر ایسی کیا بات ہے کہ وہ لڑکی ہاتھ دھو کر تمہارے پیچھے پڑی ہوئی ہے؟ تم یاد کرو اچھی طرح سے، کہیں تمہاری کسی سے دشمنی تو نہیں ہے؟ شایان نے حمزہ سے کہا تو وہ بری طرح بھڑک اٹھا، میرا اس وقت دل چاہ رہا ہے کہ میں یہ گاڑی کسی درخت سے مار دوں۔ پلیز ایسا کرنے سے پہلے مجھے اور رامین کو تو اتار دینا، پھر آرام سے تم اپنا یہ شوق پورا کر لینا۔ شایان مصنوعی گھبراہٹ سے بولا تو حمزہ نے اسے تعجبی نگاہوں سے دیکھا، تمہیں مذاق سوجھ رہا ہے؟ اور یہاں میری زندگی کی خوشیاں خطرے میں پڑ گئی ہیں، گھر میں ڈیڈی اور دادو اپسیٹ ہیں، یہاں رامین پریشان ہے، وہاں اسپتال میں وہ لڑکی میری پوزیشن خراب کرنے پر تلی ہوئی ہے، میں کروں تو کیا کروں؟ اور بھیا پاپا کہہ رہے ہیں کہ جہاں رائی ہوتی ہے وہیں پہاڑ بنتا ہے۔ رامین نے بھی مداخلت کی تو حمزہ نے تیش کے عالم میں اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بیچ کر غصہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی۔ لو اور سنو، اب چچا جان بھی مجھ سے بدگمان ہو رہے ہیں۔ حمزہ واقعی بے حد اپسیٹ تھا۔ شایان نے اس کے کندھے کو تھپک کر کہا، تم دونوں بالکل فکر مت کرو، اب میں آ گیا ہوں نا، اب میں نبٹتا ہوں اس لڑکی سے۔ ویسے ہے کیسی؟ شکل سے تو بہت بھولی بھالی لگتی ہے، مگر کرتوت، توبہ کرو توبہ۔ حمزہ چڑھ کر بولا، ٹھیک ہے، اب جب وہ لڑکی تمہارے گھر یا پھر اسپتال آئے تو مجھے بلا لینا۔ شایان نے کچھ سوچ کر کہا تو حمزہ نے ہلکا پھلکا ہو کر سر ہلا دیا۔ شایان واقعی اس کے تمام پرابلمز چٹکیوں میں حل کر دیا کرتا تھا، دونوں چچا اور تایا تھے، ان کے درمیان بہت گہری دوستی بھی تھی۔ حمزہ کی ماں کے انتقال کے بعد شایان اور رامین کی ماں نے اسے بہت پیار دیا تھا۔ شایان تو اسے بھائیوں کی طرح عزیز تھا اور شایان بھی اس پر جان چھڑکتا تھا۔ انٹر تک دونوں نے تعلیم ایک ساتھ حاصل کی تھی، پھر حمزہ میڈیکل کی لائن کی جانب آ گیا اور شایان بزنس کی طرف چلا گیا، اور آج وہ اپنے پاپا کا بزنس بڑی خوبی کے ساتھ چلا رہا تھا۔ سر، وہ آپ کی منگیتر آئی ہے۔ حمزہ تو جیسے اسی جملے کے انتظار میں بیٹھا تھا۔ جیسے ہی پیون نے اس کے کمرے میں آ کر معنی خیز انداز میں اطلاع دی تو حمزہ نے فوراً موبائل کانوں سے لگا کر شایان کو کانٹیکٹ کیا۔ ہیلو شایان، جلدی پہنچ یار، وہ آ گئی ہے۔ حمزہ نے بڑی عجلت میں بات ختم کر کے موبائل آف کیا اور پیون کے ذریعے سے اندر آنے کو کہا۔ اندر ہی اندر حمزہ بری طرح پیچو تاب کھا رہا تھا، مگر بظاہر جھیل کی مانند پر سکون تھا۔ قندیل جو ہی کمرے میں داخل ہوئی تو حمزہ تنزن گویا ہوا، آئیے آئیے قندیل صاحبہ آئیے، مجھے تو آپ ہی کا انتظار تھا۔ اچھا، میرا انتظار؟ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ مجھ سے شادی کرنے پر راضی ہو گئے؟ قندیل پہلے تو اس کے ٹھنڈے ٹھار لہجے پر حیران ہوئی، پھر اپنی حیرت چھپا کر بڑی بے باکی سے بولی، جی بالکل، ابھی قاضی صاحب آنے والے ہیں۔ حمزہ سرد لہجے میں بولا تو حمزہ کا اطمینان قندیل کو اندر سے منتہب کر گیا، مگر اس نے کمال ضبط سے اپنی کیفیت پر پردہ ڈالا۔ اتنے سالوں سے وہ صرف صبر و ضبط ہی تو کرتی آ رہی تھی۔ کیا لیں گی آپ، چائے یا ٹھنڈا؟ حمزہ کے دوسرے جملے پر وہ اچھی خاصی پریشان ہو اٹھی، پھر اسے ٹٹولتی نگاہوں سے دیکھ کر بولی،
आप वाकई मुझसे शादी करने पर रजामंद हो गए हैं? आपको क्या लगता है? हमजा ने उल्टा उसी से सवाल कर डाला। देखिए हमजा साहब, आप चाहे राजी हों या ना हों, शादी तो आपको मुझसे ही करनी पड़ेगी। कंदील असली बेपरवाही से बोली, जो इसकी तबीयत का खासा थी। अच्छा, तो आप मेरे हाथ पांव बंधवाकर मेरी कनपटी पर पिस्तौल रखकर मुझसे शादी करेंगी? हमजा इस्तेज़ाइया अंदाज में बोला। अगर आप मुझसे शादी नहीं करेंगे तो आप ये भूल जाइए कि मेरे जीते जी रामीन आपकी ज़िंदगी में दाखिल होगी, वो ज़हरखन से अंदाज में बोली। तो हमजा को अपनी सब्र की तांबे बिलाकर छोड़नी पड़ी। और यू शट अप चीप गर्ल, तुम होती कौन हो ऐसा करने वाली? मैं तुम्हारा गला दबा दूंगा। शौक से दबा दीजिए, वो उसकी आंखों में आके डालकर बोली। तो हमजा बखूबी समझ गया कि इस लड़की को ना अपनी नस्वानियत के पिंदार की परवाह है और ना अपनी जान की। ये लड़की वाकई उसकी ज़िंदगी तहबाला करने आई थी। देखो प्लीज़, मुझे बताओ कि तुम्हें मेरे पास किसने भेजा है? तुम्हारा मकसद क्या है? आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? हमजा नरम पड़ते हुए बोला। अभी कंदील मजीद कुछ कहती कि अचानक दरवाज़ा नाक होकर एकदम से खुला। कंदील की चौंकी दरवाजे की जानिब पुश्त थी। उसने चौंक कर दरवाजे की समत निगाह उठाई। नुवार को देखकर हमजा की आवाज़ कमरे में गूंजी। शायन, ये हैं वो मोहतरमा जो मुझसे शादी करने के जुनून में अपनी तमाम तर शर्म हया को बिलाए ताक रखकर औरत ज़ात का नाम बदनाम करने पर तुली हुई है। हमजा की इस कड़वी बात पर कंदील के चेहरे पर एक साया सा आकर गुजरा, जिसे शायन की ज़िद निगाहों ने फौरन भांप लिया। शायन चलता हुआ कंदील के करीब आया और उसके सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया। मेरा नाम शायन है, शायन हैदर। पेशे के एतबार से मैं बिजनेसमैन हूँ। शायन ने सहूलत से कहा। तो कंदील अपने मखसूस अंदाज में बिगड़कर बोली, तो मैं क्या करूं? अगर आप शायन हैदर हैं और बिजनेसमैन भी हैं तो मैडम आप मुझे पसंद कर लें। ये बेचारा तो मगनी शुदा है और कुछ अरसे में शादी शुदा भी हो जाएगा, मगर मैं बिल्कुल कमा रहा हूँ। शायन मज़े से बोला। तो कंदील एकदम जुलूस सी हो गई, जबकि हमजा को शायन के गैर संजीदा अंदाज पर गुस्सा आने लगा। शायन तुम ज़रा वाट का चक्कर लगा कर आओ। शायन ने हमजा की बात दरमियान में कता करके कहा। तो हमजा ना चाहते हुए भी कमरे से बाहर निकल गया। अब बोलिए मिस कंदील। शायन कंदील की तरफ पूरी तरह मुतवज्जा होकर बोला। फिरोजी और पिंक कलर के काटन के सूट में सादा से बालों की चुटिया बनाए वो कहीं से कोई शातिर बामक और मक्कार लड़की नहीं लग रही थी। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, कंदील ने चिढ़कर कहा। तो शायन दो बदूत बोला, मगर मैं चाहता हूँ कि आप मुझसे बात करें। कितनी खूबसूरत आवाज़ है आपकी, जैसे जिरने बह रहे हों। बस कीजिए मिस्टर, मैं इन बातों से मुतासिर होने वाली लड़की नहीं हूँ। फिर किस किस्म की लड़की हैं आप? आपसे मतलब? तो प्लीज़ मुझसे मतलब रखिए ना। आप इंतहाई छिछोरे इंसान हैं। जैसा भी हूँ अब सिर्फ आपका बनकर रहूँगा। आप? कंदील ने तिल मिलाकर अपनी शहादत की उंगली उसकी जानिब उठाई, मगर जुबान तो जैसे दांतों से चिपक कर रह गई थी। बड़ी बेबसी से उसने अपनी उंगली को नीचे किया। हमजा को बता दीजिएगा कि मैं फिर आऊँगी। ये कहकर कंदील इंतहाई सूरत से कमरे से बाहर निकल गई और बाहर खड़ा हमजा प्लेयर की ओर में खड़ा कंदील के बाहर निकलने का ही मुंतजिर था। जैसे ही वो बाहर निकली, हमजा गड़प से अंदर आया और इंतहाई बेताबी से बोला, क्या हुआ? क्या कहा इसने? मेरे भाई, थोड़ा सब्र से काम लो। बस अब तुम चैन की नींद सो। ये लड़की इस मैदान की खिलाड़ी नहीं है, बहुत आसानी से ये मेरे काबू में आ जाएगी। शायन हमजा के कंधे पर हाथ रखकर बोला। तो हमजा ने इत्मीनान की गहरी सांस अंदर खींचकर फिजा में खारिज की। क्या हुआ कंदील बेटा? मैं देख रही हूँ जब से तुम ऑफिस से आई हो कुछ खोई खोई सी और परेशान सी हो। सब खैरियत तो है ना? अम्मा कंदील को देखकर गोया हुई तो वो बेसाख्ता चुकी। नहीं अम्मा, कोई ख़ास बात नहीं। ऑफिस में तो छोटी मोटी परेशानियाँ चलती ही रहती हैं। आप परेशान मत हो, मैं थोड़ा थक गई हूँ, आराम करना चाहती हूँ। ये कहकर कंदील अपने कमरे में आ गई और जले पाँव की बिल्ली की मानत इधर से उधर चक्कर लगाने लगी। ओह मेरे खुदा, क्या करूँ? वो लड़का कहाँ से कूद पड़ा? मगर जो भी हो, मैं अपने मकसद में ज़रूर कामयाब होंगी, कंदील खुद से बोली। फिर फ्रेश होने की गर्ज से बाथरूम में चली गई।